یہ امتیاز سٹور ہے گلشن اقبال کا، یہاں بریڈ جو ہے وہ چوہوں کے ساتھ بیچی جا رہی ہے۔ یہ آپ لوگ بیچ رہے ہو یار؟ ادھر آؤ احمد، میرے موو کرو، میرے موو کرو یار، چیک کیا کرے۔ تو لے کے وہاں پہنچ گئے تھے کاؤنٹر پہ، اور اس کے بعد وہاں پر مجھے اس نے کہا آپ پہ کٹی ہوئی دوسری لے کر آئیں، دوسری دیکھی تو دوسری کے اندر بھی باقاعدہ چوہا بیٹھا ہوا تھا، اس کے اندر فوجی موجود تھا۔ اس سے پہلے بھی میں نے یہاں پر کافی چوہے اوچوئے بھاگتے دھاگتے دیکھے ہیں۔ میں آپ کو بات بتاؤں، ابھی بلڈنگ کا چل رہا ہے، کنسٹرکشن کا کام ہے، ہم نے رات ریلی نائٹ کو، ڈیلی نائٹ کو ہم دوائی بھی رکھتے ہیں، ہم سینیٹیشن بھی کرواتے ہیں، صفائی بھی کرواتے ہیں، لیکن حالانکہ رات کو یہاں ہمیں وہ چوہے کے پنجرے جو ہوتے ہیں چھوٹے سے، ہم وہ بھی رکھتے ہیں۔